बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप सुन रहे हैं pakistanfirst.com का एक्सक्लूसिव शो इस वक्त। अभी से कुछ 15-20 मिनट पहले हमारे पास एक वाकया हुआ जिसमें श्रीलंकन टीम के ऊपर अटैक किया गया है। एक वेरी वेल ओरिएंटेड, एक वेरी वेल टारगेटेड अटैक था ये। It is more like a sabotage. It was more like an attack on people with respect to a military strategy. It was used. It was a guerrilla attack kind of thing. चारों तरफ से लोगों cover किया गया था. Ammunition, rockets, Kalashnikovs, everything was used. So I am surprised why this has happened. And to give us the answer, we have General Hamid Nawaz on the line with us right now. और हम इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपके? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। सर, आप इस अटैक को वैसे किस तरह देखते हैं और इसके पीछे क्या एक्टिविटी हो सकती है? देखिए, ये बहुत अफसोसनाक वाकया है। पूरी टीम पाकिस्तान में आने के लिए तैयार नहीं थी, तो ये श्रीलंका और उनकी हुकूमत ने बहुत ये बहादुराना फैसला किया था कि उनकी टीम जाएगी पाकिस्तान में, और इंडिया ने भी उनको प्रेशराइज करने की कोशिश की कि हमारी टीम नहीं जा रही तो आप क्यों भेज रहे हैं। उसके बावजूद भी श्रीलंका ने अपने फैसले को कायम रखा और ये टीम आ गई। और ये मैच दूसरा मैच था इनका, टेस्ट मैच। तो ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है। इससे पहले तो हमारी तरफ से ये सिक्योरिटी लैप्स नजर आ रहा है। इस टीम को बहुत वीवीआईपी सिक्योरिटी मिलनी चाहिए थी। जिस जगह ये रह रहे थे, जिन रूट पे इन्होंने सफर करना था, जहाँ मैच होने थे, एक से ज्यादा रूट सिक्योर होने चाहिए थे। और फिर जिस तरह इंटेलिजेंस के लोग दाएं बाएं भीड़ में मार्केटों में घूम के किस्म की क्लास लेते हैं, वो सारा सिक्योरिटी का जो बिजनेस था, हमें उसका पूरा लेबोरेट प्लान इम्प्लीमेंट करना चाहिए था। खाली इनको एक एस्कॉर्ट दे देना पुलिस की, वो यकीनन काफी नहीं थी। तो एक तो ये कंप्लेसन थी लाजमी, हमारी जो हुकूमत की तरफ से ये गफलत है और सिक्योरिटी लैब्स है, वो तो है। दूसरी चीज इसका साइज जो हमले का है, ये सुबह हम लोग जाता है कि 10 आदमी आ गए हैं, कुछ देर उन्होंने मुकाबला किया है और फिर वो गायब हो गए हैं। हामिद साहब, मैं आपको जरा यहाँ पे इंटरप्ट करना इसलिए चाह रहा हूँ क्योंकि जो वीडियोस इस वक्त मेरे सामने टीवी के ऊपर चल रही हैं, एंड द वीडियोस दैट आई एम वाचिंग, जो लोगों ने अपने मोबाइल कैमरा से रिकॉर्ड किए, इट मोर लाइक्स इट वाज अ सिट इन दैट वाज ऑलरेडी क्रिएटेड फॉर देम। लाइक चारों तरफ पे लोग मौजूद थे। इस वक्त भी एट दिस वेरी इंस्टेंस काफी सारे बैग्स मिले हैं, बॉम्ब्स मिले हैं, रॉकेट लॉन्चर्स मिले हैं। पीपल वर सिटिंग प्रिपेयर्ड ओवर देयर टू अटैक। इट वाज वेरी कोऑर्डिनेटेड अटैक। चारों साइडों से अंधाधुंध फायरिंग की गई। जहां तक मेरा ख्याल है, पुलिस वालों ने तो काफी दे वर्क वेरी एक्टिवली टू सपोर्ट, इसलिए 4 ने तो जाम शहादत भी नोश की है। इमीडिएट उनको प्रोटेक्शन दे रहे थे, उन्होंने तो यकीनन बहुत बहादुरी का काम किया है। उन्होंने मुकाबला भी किया है और अपनी जानों पर नजराना भी दिया है। मैं तो ओवरऑल प्लान कर रहा हूँ कि अगर शहर के अंदर इतने लोग घूम रहे हैं और इतना असला बारूद के साथ दाखिल हो रहे हैं, तो फिर उस शहर की सिक्योरिटी क्या है कि हमने से पहले हम उसको डिटेक्ट नहीं कर पा रहे। तो यकीनन एक सिक्योरिटी की इंटेलिजेंस की जरूरत तो यकीनन है, उसमें कोई शक नहीं है। और ये बड़ा कोऑर्डिनेटेड अटैक लगता है। और अगर देखिए हामिद साहब, अगर मैं इसको जरा थोड़े से और डिफरेंट एंगल से भी देखना चाह रहा हूँ, मैं इसको फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी आस्क यू दिस क्विक क्वेश्चन। आपके ख्याल में क्या इसके अंदर फॉरेन हैंड्स को रूल आउट किया जा सकता है? किस चीज को? फॉरेन हैंड्स को, बाहर के लोगों को, या किसी गैर मुल्की हो सकता है कि गैर मुल्की हाथ भी मुलव्वस हो इस मामले में? यकीनन है। ये देखिए, वही मैं आ रहा था, आपने मुझे दरमियान में रोक दिया। एक तो ये कि इसका साइन कमरे हम लोग वाला है, तो एक तो ये दावा कराने की कोशिश की जा रही है कि जिन लोगों ने वो बम्बे अटैक किए हैं, शायद उसी ऑर्गेनाइजेशन ने, उन्हीं लोगों ने ये काम भी किया है। तो यह जाहिर है कि ये भी ब्लेम हमें बाहर की तरफ से ही आना है। और दूसरा, इसमें एक बदले वाला एंगल भी हो सकता है कि अगर आप पाकिस्तान के लोग आके यहाँ बम्बे में इस किस्म की कार्रवाई कर सकते हैं, तो हम भी इस काबिल हैं कि इस किस्म की कार्रवाई आपके खिलाफ करें। तो ये एंगल यकीनन इसमें दारूनी एंगल है इसमें, और उसको भी बहुत माइन्यूट तरीके से देखने की जरूरत है। सही। अच्छा हामिद साहब, हम लोगों ने एक आज से तकरीबन 4-5 हफ्ते पहले एक पॉलिसी पेपर लिखा था जिसमें इंडिया और पाकिस्तान का रोल था श्रीलंका के अंदर, जो एलटीटी के खिलाफ है स्पेशली तौर पर। मतलब जब इंडिया ने अपनी सपोर्ट श्रीलंका को देना बंद कर दी थी,
تو پاکستان نے ایمرجنسی میں انڈیا کو سری لنکا کو ہیلپ سپورٹ لفٹ کی تھی اور ادھر پہنچائی گئی تھی، جس میں ایمونیشن، گنز، ہر چیز سپورٹ، ملٹری سپورٹ، اکنامیکل سپورٹ بھی ان کو پرووائڈ کی گئی تھی، پاکستان اپنے ان سخت حالات میں بھی. اور انڈیا نے اس کو بڑا کرٹیسائز کیا تھا، اسپیشلی طور پہ جب یہ ٹیم آ رہی تھی پاکستان، تو انڈین ٹیلی ویژن اور انڈین میڈیا جو ہے اس نے کافی زیادہ اس کے اوپر فار نو ریزن انہوں نے اس کے اوپر ڈسکشن کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ جی سری لنکن ٹیم کو پاکستان نہیں جانا چاہیے. آپ اس ایسپیکٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، سری لنکا کے ساتھ پاکستان کے بہت اچھے تعلقات ہیں اور ہماری ان کے ساتھ ملٹری کوآپریشن بھی بہت ہے، میں سچی بتا رہا ہوں. تو یقیناً سری لنکا کے ساتھ ہماری ایک بہت ایکسٹینسو ملٹری کوآپریشن بھی ہے اور ہم ایک دوسرے کو کی مدد بھی کرتے ہیں سامان کی مہیا کرنے میں. اور یقیناً پاکستان نے سری لنکا کی حکومت کی ہر طریقے سے مدد کی ہے جس قسم کی انہوں نے مانگی ہے. ہم نے فوجی سازو سامان بھی ان کو دیا ہے، ڈاکٹر بھی وہاں جاتے رہے ہیں، اور بھی جس قسم کی وہ مدد مانگے ٹریننگ کے ساتھ سے بھی ہم ان کی یقیناً مدد کرتے ہیں. تو ٹریڈیشنلی سری لنکا کے ساتھ پاکستان کے بہت اچھے تعلقات ہیں اور سری لنکا بھی پاکستان کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے. تو یقیناً ہندوستان کی کوشش ہے کہ پاکستان کو آئسولیٹ بھی کرے، اور جو ہندوستان کے امیڈیٹ نیبر ہیں ان پہ تو وہ اپنا حق سمجھتا ہے کہ یہ تو ہمارے سروگیٹ ہیں، ان کی کیا ہمت ہے کہ ہمارے سامنے کھڑے ہوں. تو یہ اپنے امیڈیٹ نیبر کو وہ دبا کے رکھنا چاہتا ہے اور ان کے جو بیرونی تعلقات ہیں وہ اپنے سبکرمنٹ کرنا چاہتا ہے کہ جو ہندوستان کی بیرونی پالیسی ہے یہ باقی اس کے امیڈیٹ کمزور پڑوسی ممالک جو ہیں وہ بھی وہی لائن ٹرو کریں. تو یقیناً انہوں نے بہت کوشش کی کہ یہ سری لنکا کی ٹیم پاکستان نہ جائے، اسپیشلی جب ہندوستان کی ٹیم نے جانے سے انکار کیا. تو اس کے باوجود بھی سری لنکا نے یہ بہت بہادرانہ فیصلہ کیا تھا اور پاکستان نے سری لنکا کے لیے اس معاملے پہ بہت. جنرل حامد نواز صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. سامعین، آپ سن رہے تھے جنرل حامد نواز صاحب کو، جو پاکستان کے فارمر انٹیریئر منسٹر بھی ہیں اور رہے ہیں اور سیکرٹری دفاع رہے ہیں. سر آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں زید حامد، اور زید حامد پاکستان کے بڑے مشہور اینالسٹ ہیں. دیکھتے ہیں زید حامد اس واقعے کو اینالائز کیسے کرتے ہیں. السلام علیکم زید بھائی. جی وعلیکم السلام علیکم. جی زید بھائی، آپ کے خیال میں یہ واقعہ کیسا ہے اور اس کے اندر کس قسم کی انوالومنٹ ہو سکتی ہے اور اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ علی، ہم تھوڑا سا آپ کو پیچھے لے کے جائیں گے. ایک بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا کہ پاکستان اور سری لنکا کے بہت پرانے دفاعی معاہدات بھی ہیں اور دفاعی تعلقات بھی. یہ صرف کرکٹ کی حد تک محدود نہیں ہے. یہ صرف معاملہ نہیں ہے کہ چونکہ پوری دنیا سے کوئی کرکٹ ٹیم ہمارے پاس نہیں آ رہی تھی اور سری لنکن ہمارے پاس آ گئے. وہ کسی وجہ سے ہمارے پاس آئے تھے، اور وجہ یہ ہے کہ جس طرح پاکستان میں تحریک طالبان اور سوات کے اندر بغاوتیں برپا ہیں جن کو انڈیا سپورٹ کر رہا ہے، اسی طرح سری لنکا میں پچھلے کئی برس سے اس کے شمال میں تامل ٹائیگرز کو ہندوستان اور انڈیا کی آرمی سپورٹ کر رہی تھی، را سپورٹ کر رہی تھی، اور پورے سری لنکا کو تقریباً ٹوٹنے کا اندیشہ ہو گیا تھا کہ شمالی سری لنکا کا علاقہ الگ ہو کے جافنا پیننسولا اور ناردرن سری لنکا کو الگ کر کے یہ تامل ایلام کی ایک نئی ریاست بنانا چاہتے تھے. اور آپ کو یہ بات بھی آپ کو یاد ہوگی کہ سری لنکا ہی سے اس پورے خطے میں خودکش حملے یا سوسائڈ بامنگ کا آغاز ہوا تھا، اور یہ انڈین ٹرینڈ تامل ٹائیگرز تھے کہ جنہوں نے اس کیمپین کو پہلے لانچ کیا تھا پورے خطے میں. جو پریمداتا ہیں سری لنکا کے صدر، وہ بھی تامل ٹائیگرز کے خودکش حملے میں مارے گئے تھے. اور انہی تامل ٹائیگرز نے جب ان کے انڈیا سے تعلقات خراب ہوئے اور انڈیا نے سری لنکا کے اندر انویژن کی اور پھر تامل ٹائیگر سے ان کی لڑائی ہو گئی بیچ میں، تو پھر انہی تامل ٹائیگرز نے راجیو کو بھی ایک خودکش حملے میں قتل کیا تھا. صحیح. تو اس پورے خطے میں خودکش حملہ آور تیار کرنا، دہشت گرد تنظیموں کو تیار کرنا اور دوسرے ملکوں میں بغاوتیں برپا کر کے ان کو توڑنا، یہ پرانا معاملہ انڈین انٹیلیجنس کا رہا ہے. سری لنکن خاص طور پر اس کا شکار اور نشانہ تھے. پچھلے کئی برس سے کیونکہ سری لنکن بذات خود یہ صلاحیت اور طاقت نہیں رکھتے تھے کہ وہ انڈین بیک تامل ٹائیگرز کا مقابلہ کر سکیں، تو انہوں نے پاکستان سے مدد کی درخواست کی، اور پاکستان سے بہت بھاری تعداد میں اسلحہ، ایڈوائزرز، ٹرینرز اور ہماری طرف سے ہر قسم کی سپورٹ اور مدد سری لنکنز کو دی جاتی تھی، جس کی وجہ سے سری لنکنز پاکستان سے بہت زیادہ محبت بھی کرتے ہیں اور ہمارے بڑے گہرے آپس میں دفاعی تعلقات ہیں. یہ بات پبلکلی اوپنلی میڈیا میں نہیں بتائی جاتی،
لیکن श्रीलंकन आर्मी का तमाम असलहा, एमुनेशन और उनकी तमाम पर मिलिट्री ट्रेनिंग और सपोर्ट पाकिस्तान आर्मी की तरफ से, और इंडियंस को इसकी वजह से आग लगी हुई थी। पिछले दिनों जब श्रीलंकन आर्मी ने अपना डिसाइसिव फैसलाकुन ऑफेंसिव किया है तामिल टाइगर्स के खिलाफ, तो उसमें तमाम तर पाकिस्तानी असलहा था, जिसकी वजह